السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. ہر قسم کی حمد و ثنا اور تمام تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں. حمد و ثنا کے بعد لا تعداد ان گنت درود و سلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر. مالک عز و جل نے سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی جب تخلیق کی، اس واقعے کو اللہ نے قرآن حکیم میں 7 جگہ ذکر کیا ہے، اور 7 جگہ اسی ایک واقعے سے ہمیں مختلف نتائج اور اسباق ملتے ہیں. جو سب سے بنیادی سبق ہے وہ سبق یہ ہے کہ شیطان انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے. جب اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پتلے کو تخلیق کیا، ایک مجسمہ بنایا ہے، زمین کے مختلف خطوں سے مٹی کو اللہ نے اکٹھا کر کے اسے گوندھا ہے. اس کی تفصیل سنن ابی داؤد کی روایت میں ہمیں ملتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں ان کا مجسمہ جب اللہ نے بنا کے کھڑا کیا، ابھی اس مجسمے میں روح نہیں ہے. شیطان اس مجسمے کے قریب گیا اور اس نے دیکھا کہ یہ اندر سے کھوکھلا ہے. شیطان نے اسی لمحے اس کے ذہن میں سب سے پہلی دفعہ شیطان کے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ میرا دشمن ہے، میں نے اس کو گمراہ کرنا ہے. اور اس نے الفاظ کیا کہے کہ اندر سے یہ کھوکھلا ہے، اس کو بہکانا اور پھسلانا بہت آسان ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کئی احادیث ہیں. شیطان کا کیا عمل دخل ہے ہماری زندگی کی مصروفیات میں، شیطان کیسے اس میں عمل دخل کرتا ہے؟ شیطان کے متعلق اتنی زیادہ احادیث ہیں کہ اگر ان کو سمجھ لیا جائے اور ان کو یاد رکھا جائے تو انسان کی زندگی جنت کی طرف اسے لے کے جا سکتی ہے. شیطان کو اگر انسان اپنا دشمن ہی نہ سمجھے، جس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تکریم و تقدس کا انکار کر دیا، اگر آج میں اور آپ ہمارے کسی ہم میں سے کسی شخص کے والد کی کوئی بے عزتی کر دے، ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے.
ساری زندگی کے لیے دل کے اندر نفرت اس کے لیے رکھیں گے، اگرچہ بدلہ لینے کی طاقت نہ بھی رکھیں، لیکن نفرت کے جذبات ہمارے دل کے اندر پیدا ہو جائیں گے، اس کو ہم مٹا نہیں سکیں گے۔ لیکن پتہ نہیں کیا معاملہ ہے، شیطان ہمیں جیسے چلانا چاہتا ہے ہم ویسے اس کا کہنا مانتے چلے جاتے ہیں۔ ہم اس منظر کو کیوں بھول جاتے ہیں کہ جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے تخلیق کر کے سب فرشتوں کو حکم دیا تھا، جو آیت کا ٹکڑا میں نے خطبے میں پڑھا ہے کہ جب مالک عز و جل نے فرشتوں سے کہا کہ اس کو سجدہ کرنا ہے، سب فرشتوں نے سجدہ کر لیا۔ اب انہی فرشتوں کی محفل میں ایک جن بھی ہے جس نے انکار کر دیا تھا، اور اس نے انکار بھی نہیں کیا بلکہ کہا کہ یہ میرے سے کم تر ہے، اس کو آپ نے شرف کیوں بخشا ہے کہ یہ اشرف المخلوقات بن گیا ہے۔ اور اسی دشمنی میں، اسی گھمنڈ میں، اسی تکبر میں کہ مجھے اللہ نے آگ سے پیدا کیا ہے، میں اس کے سامنے کیسے جھک جاؤں، یہ مٹی ہے، مٹی کا مجسمہ ہے، میں اس کے سامنے کیسے جھک جاؤں۔ شیطان کا سب سے پہلا وار ہمیں، ہم سے عقیدہ چھیننے کی کوشش کرتا ہے۔ ہر شخص کے لیے شیطان کے وار مختلف ہیں۔ سب سے پہلا وار جو شیطان انسان کے دل و دماغ پہ کرتا ہے، دو طریقے ہیں۔ ایک طریقہ شبہات پیدا کر کے، ذہن کے اندر وسوسے کو ڈال کے، اور دوسرا شہوات کے ذریعے سے، شہوت، کسی چیز کی بھی شہوت انسان کو لگ جائے، مال کی شہوت ہو، گاڑیوں کی شہوت ہو، مکانات کی شہوت ہو، یا عورتوں کی شہوت ہو، کوئی بھی شہوت ہے، یہ دو وار انسان کے اوپر شیطان کرتا ہے، یا شہوت کا وار ہے یا انسان کے ذہن میں شکوک و شبہات پیدا کرتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، شیطان انسان کے پاس آتا ہے، نظر نہیں آتا، سوال کرتا ہے، من خلق کذا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا ہے، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا ہے۔ اب دل ہی دل میں انسان سوچتا ہے، اللہ نے پیدا کیا ہے۔ وہ اگلی چیز کا پوچھتا ہے، انسان کہتا ہے اللہ نے پیدا کیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بات کو یہاں تک پہنچا دیتا ہے، من خلق اللہ، کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا ہے۔ اگر ہر چیز کا خالق اللہ ہے تو پھر اللہ کا خالق کون ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر کبھی بیٹھے بٹھائے یہ ذہن کے اندر خیال آ جائے، شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگنی ہے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، شیطان کو اپنے آپ سے دور کر دینا ہے۔ یہ سوال کرنا ہی غلط ہے، اس سوال کی کوئی منطق ہی نہیں ہے۔ شیطان کا سب سے پہلا وار ہے، انسان سے عقیدہ چھیننا چاہتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے، اللہ رب العزت نے تمام انسانوں کو عقیدہ توحید پہ پیدا کیا، لیکن یہ شیطان ہے کہ ان کے پاس آتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وَإِنَّهُمْ أَتَتْهُمُ الشَّيَاطِينُ فَاجْتَالَتْهُمْ عَنْ دِينِهِمْ، جب بھی پیغمبروں نے دعوت دی، اس دنیا سے پیغمبر چلے گئے، اس کے بعد شیطان تو زندہ ہے، شیطان نے لوگوں کو راہ راست سے بہکا دیا۔ ہمیشہ سے اس کی یہ روش رہی کہ انسانوں کو میں نے صراط مستقیم سے ہٹانا ہے، دین سے ہٹا دیا۔ اور سب سے بڑی جو عقیدے کی خرابی، وحرمت علیہم ما احللت لہم، ان چیزوں کو حرام شیطان نے کر دیا جو میں نے لوگوں پہ حلال کی تھی۔ شیطان انسان کے دل و دماغ پہ کیسے قابو پاتا ہے، جو چیزیں حلال ہیں ان کو حرام کر دیتا ہے، جو حرام ہیں ان کو حلال اور جائز دکھاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وَأَمَرَتْهُ مَنْ يُشْرِكُ بِي مَا لَمْ أُنْزِلْ بِهِ سُلْطَانًا، سب سے بڑا جو انسان گناہ انسان سے کرواتا ہے، شیطان اس کے دل و دماغ میں یہ بات ڈالتا ہے کہ اللہ کے سوا بھی کوئی داتا ہے، اللہ کے سوا بھی کوئی مشکل کشا ہے،
اللہ بھی تندرستی دیتا ہے، قبر والا بھی تندرستی دیتا ہے، اللہ بھی حفاظت کرتا ہے، گلے کے اندر لٹکا ہوا تعویذ بھی حفاظت کرتا ہے۔ اللہ عز و جل حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، فرماتے ہیں کہ یاد رکھنا میرے بندوں، میں نے اس کے بارے میں کوئی شریعت میں دلیل نازل نہیں کی۔ عقیدے کے بعد دین کا ستون نماز ہے۔ نماز کے اندر شیطان کیسے خلل ڈالتا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بخاری میں آپ لوگوں نے سن رکھی، اذان ہوتی ہے، شیطان ہوا خارج کرتا ہوا دور بھاگتا ہے، اتنا دور بھاگتا ہے کہ اسے اذان کی آواز سنائی نہ دے، واپس آتا ہے، اذان ختم ہوئی، اب تکبیر اقامت تک لوگوں کو بہکاتا پھسلاتا ہے، لیکن جو اللہ کے نیک بندے ہیں مسجد میں آ جاتے ہیں، مسجد میں اقامت ہوتی ہے، مؤذن تکبیر پڑھتا ہے، اس کے بعد پھر شیطان دور بھاگ جاتا ہے، ان کلمات کو سن نہیں سکتا۔ نماز شروع ہوتی ہے، اس کو پھر بھی تکلیف رہتی ہے، اور تکلیف کیسی رہتی ہے؟ انسان کے دل میں آ کے وسوسے ڈالتا ہے، اذکر قضا اذکر قضا، فلاں چیز یاد کر فلاں چیز یاد کر، یہ تیرا کام اٹکا ہے، یہ کام ہے یہ کام ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حتیٰ کہ بات یہاں تک پہنچتی ہے کہ انسان کو نہیں پتا چلتا کہ اس نے کیا پڑھا ہے، میں ادریکم صلی، اسے گمان ہی نہیں رہتا کہ کتنی نماز پڑھی ہے میں نے، رکھتے بھول جاتا ہے، تلاوت بھول جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی ہیں، سیدنا عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے ہیں، فرمانے لگتے ہیں میں نماز میں قرت کرتا ہوں، مجھے قرت بولنے لگتی ہے، قرآن پڑھنا دشوار ہو جاتا ہے، وہم وسوسے خیالات دل میں آتے ہیں، جنم لیتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے صحابی عثمان، اللہ نے ایک خاص شیطان پیدا کیا ہے، ابلیس کے لشکر میں ایک خاص جن ہے جس کا نام خنزب ہے، اور اس کا کام ہی اللہ نے یہی رکھا ہے کہ شیطان، وہ شیطان نماز میں انسان کے دل و دماغ میں وسوسے ڈالتا ہے اور اس کو اس کی قرات بلا دیتا ہے۔ جب تمہارے ساتھ ایسا معاملہ ہو تو تین دفعہ اعوذ باللہ پڑھ کے اپنے لیفٹ سائڈ پہ ہلکی سی تھوک آپ کے آپ ادھر پھونک ماریں، شیطان آپ سے دور ہو جائے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ صحابی سیدنا عثمان بن ابی العاص فرماتے ہیں کہ میں نے یہ عمل کیا اور اللہ نے شیطان کو مجھ سے دور کر دیا۔ آج ہماری اولاد، ہم پریشان ہوتے ہیں، بچے کہنا نہیں مانتے، شریعت نے ایک ایک قدم پہ شیطان سے کیسے بچنے کی نصیحتیں کی ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب انسان پیدا ہوتا ہے، جب انسان پیدا ہوتا ہے، بچہ پیدا ہوتے ساتھ کیوں روتا ہے؟ اس کی وجہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی روایت میں بیان کی کہ شیطان بچے کو پیدا ہوتے ساتھ اس کے ساتھ شرارتیں کرتا ہے، اسے چھوتا ہے، اور اس کے چھونے سے بچہ روتا ہے، اور جتنے بھی بچے اس دنیا میں آئے ہیں سوائے ایک بچے کے، تمام بچوں کے ساتھ شیطان نے یہ کھیل کھیلا ہے، اور وہ ایک بچہ کون ہے؟ سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے، کہ ان کی والدہ نے یہ دعا کی تھی کہ اللہ میری نسل کو شیطان سے محفوظ رکھنا، اللہ نے وہ دعا سن لی تھی۔ لیکن اس سے ذہن میں یہ بات اگر کسی کے خیال آئے کہ اگر یہ فضیلت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ملی ہے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فضیلت کیوں نہیں ملی؟ اگر یہ ذہن میں تصور میں یہ بات آ جائے تو فوراً سے سوچئے گا کہ ایک اور فضیلت بھی ہے، جناب عیسیٰ کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا ہے، پھر آپ بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انکار تو نہیں کر سکتے۔ یہ اللہ کی فضیلتیں ہیں، اللہ نے یہ فضیلتیں دی ہیں، جزوی طور پہ فضیلتیں ہیں، لیکن خاتم النبیین ہونے کی جو فضیلت ہے اس سے بڑھ کے کوئی فضیلت نہیں ہے۔ اللہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین بنا دیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب رات کا وقت ہو جائے
تو کیا کرنا ہے؟ دروازوں کو بند کر لینا ہے، اپنے بچوں کو گھر کے اندر قید کر لینا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس لمحے شیاطین گردش میں ہوتے ہیں، اس لمحے شیاطین کی گردش ہوتی ہے، کہیں تمہارے بچوں کو نقصان نہ پہنچا دیں۔ رات کو سونے سے پہلے گھر کے جو چراغ ہیں انہیں بجھا دینا ہے۔ یہ وقت شیاطین کا وقت ہے، مغرب کے بعد جو وقت ہے، اندھیرا جب چھانے لگتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کئی ایک احادیث ہیں، جب گھر میں داخل ہو تو اللہ کا نام لو، اذا دخل الرجل بیتہ فذکر اللہ عند دخولہ، جب بھی انسان گھر میں داخل ہو اللہ کا نام لے، اگر نہیں لیں گے تو کیا ہوگا؟ شیطان آپ کے ساتھ داخل ہے، نہ لینا۔ اور پھر اس کے بعد جب آپ کھانا کھائیں گے، وَعِنْدَ طَعَامِهِ، جب آپ نے کھانا کھانا ہے تب بھی اللہ کا نام لینا ہے، نہیں کھائیں گے تو کیا ہوگا؟ شیطان آپ کے ساتھ ہے، جمائی آتی ہے، چھینک آتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا ہے کہ چھینک کو اللہ رب العزت پسند کرتے ہیں، جمائی کو ناپسند کرتے ہیں۔ جب تم میں سے کسی شخص کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے، سننے والا جواب میں یرحمک اللہ کہے، لیکن جب جمائی آئے تو ہاتھ منہ پہ رکھنا ہے۔ مسلم کی روایت میں ہے کہ شیطان تمہارے منہ کے اندر سے داخل ہو جاتا ہے، جسم کے اندر، اور پھر اندر داخل ہو کے ایسے نہیں چھوڑ دیتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان الشیطان یجری من بنی آدم، ایسے شیطان آدم کے جسم میں، آدم کے بیٹے کے جسم میں گھومتا ہے جس طرح انسان کے جسم کے اندر اس کا خون گردش کرتا ہے، مجرا دم، جیسے انسان کے جسم کے حصوں میں خون گردش کرتا ہے، شیطان ایسے گردش کرتا ہے۔ کس کس لمحے پہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان سے بچنے کی نصیحتیں کی۔ گھر کے اندر بستر ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک آدمی کے گھر میں تین بستر ہیں، ایک اس کا ہے، ایک اس کی بیوی کا ہے، اور اگر تیسرا ہے تو وہ مہمان کا ہے، چوتھا بستر اگر گھر کے اندر ہے وہ شیطان کا بستر ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں گھروں کے اندر چادریں بستروں میں بچھی ہوئی پڑی ہیں، پورے محلات تیار ہیں، پتہ نہیں کس کے لیے تیار ہوتے ہیں، شیطان کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ شیطان سے کیسے بچنا ہے؟ لمحہ بلمحہ، ایک ایک قدم پہ شیطان آپ کی انتظار میں ہے۔ یہاں آپ نے اسے موقع دیا ہے، کبھی جسم کے اندر گھسے گا آپ کے، کبھی گھر کے اندر گھس جائے گا، کبھی آپ کو کھانا نہیں کھانے دے گا۔ اگر کھانا کھائیں گے آپ کی بھوک ختم نہیں ہوگی، کیوں؟ آپ کے ساتھ شیطان کو آپ نے ایسے ہی دعوت دی ہوئی ہے، بن بلایا مہمان آپ کے ساتھ ہر ٹائم موجود ہے۔ شیطان انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے، اور جب قیامت کا دن آئے گا اللہ رب العزت میدان محشر میں تمام انسانوں سے کہیں گے، اے آدم کی اولاد، الم اعہد الیکم یا بنی آدم، اے آدم کی اولاد، کیا میں نے تم سے عہد نہیں لیا تھا؟ اللہ تعبد الشیطان، شیطان کی عبادت نہ کرنا۔ آج کون شیطان کی عبادت کرتا ہے؟ ویسے قرآن کے الفاظ ہیں، عبادت کون کرتا ہے شیطان کی؟ ہمیں پتہ یہ چلتا ہے، بات جس کی مان کے آپ زندگی گزار رہے ہیں اس کی گویا عبادت کر رہے ہیں۔ اللہ نے یہ حق اپنے پیغمبروں کو بھی نہیں دیا۔ اللہ کے پیغمبر وہ شریعت پہنچاتے ہیں جو اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہے۔ سورۃ الحاقہ کے بڑے سخت الفاظ ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ، اگر یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بارے میں اپنی مرضی سے شریعت میں کوئی بات کہہ دیں، لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ، ہم ان کو دائیں ہاتھ سے پکڑ لیں، ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ، ہم ان کی شاہراہ کاٹ دیں۔ یہ ترجمہ کرنے کے لیے اتنا بڑا جگرا چاہیے۔ کئی لوگ یہ ترجمہ ان آیات کا نہیں کرتے، یہ تنخیص کا پہلو نہیں ہے، صرف بات سمجھانا مقصود ہے کہ شریعت اللہ کی ہوتی ہے، انبیاء صرف پہنچانے آتے ہیں، بنانا اللہ کا کام ہوتا ہے۔ شیطان کی شریعت پہ چلنا ہے، جہنم کے گڑھے میں آپ کو لے کے جائے گی۔
لیکن اگر اس شریعت پہ چلنا ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، سب سے پہلے ابلیس اور شیطان کی نجاست کو جسم سے دور کرنا ہے. آپ نے اگر میلے کچیلے کپڑے پہنے ہیں اور کوئی شخص آپ کو خوشبو دیتا ہے کہ لگا لیجئے، آپ کی اگل یہ بات آپ سے کہے گی کہ پہلے میں نے اپنے جسم کو صاف کرنا ہے، کپڑے صاف پہننے ہیں، خوشبو بعد میں لگا لی ہے. شیطان سے جہاں آپ نے دامن کو پہلے چھڑانا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو صحابہ نے فرما دیا تھا، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، آڑی ترچھی لکیریں کھینچی کچی مٹی پہ، فرمایا دو دائیں ہیں دو بائیں ہیں، ایک بیچ میں ہے، ہذا صراطی مستقیم، یہ میرا سیدھا رستہ ہے، اور یہ جو دائیں بائیں کے راستے ہیں ادھر ادھر، یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے، کچھ ٹھیک نہیں ہے، صرف ایک ٹھیک ہے جو شریعت اللہ رب العزت کی طرف سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ یا تھر پہ نازل ہوئی. شیطان سب سے بڑا دشمن ہے. ہر لمحے ذکر کیجئے، ذکر کے ذریعے سے شیطان کو بھگائیے، اللہ کو یاد رکھیے، اور قیامت کے دن جب مالک عز و جل لوگوں سے یہ پوچھیں گے کہ تم سے تو یہ وعدہ لیا گیا تھا عبادت شیطان کی نہ کرنا، اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، وہ تو تمہارا کھلم کھلا دشمن ہے، وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، اور میری عبادت کرنا یہی سیدھا رستہ ہے، وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا، تم میں سے بہت زیادہ خلقت کو شیطان نے گمراہ کر دیا، اَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ، اتنا بڑا بھیجا دیا تھا استعمال کیوں نہیں کر کے آئے.